بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج ہم جس چیز کے بارے میں ڈسکس کریں گے کہ گندم کی فصل جو ہے نا, زیادہ ٹلرنگ کیسے بنائیں, زیادہ شگوفے کیسے بنائیں, زیادہ اگر ہماری گندم جو ہے نا زیادہ شگوفے بنائے گی تو ہماری پیداوار میں زیادہ اضافہ ہوگا. ہم نے زیادہ پیداوار حاصل کرنے کے لیے کون کون سے اقدامات کرنے چاہیے. سب سے پہلا جو ہے نا, اگر ہماری فصل کے جو ٹلر ہیں, جو شگوفے ہیں, اگر زیادہ ہوں گے تو ہماری پیداوار زیادہ ہوگی. اس چیز کے بارے میں آج ہم تفصیل سے ڈسکس کریں گے. ڈسکس کرنے سے پہلے, اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پہ نئے ہیں تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو آپ تک پہنچ سکیں. اس کے علاوہ اگر آپ کوئی بھی آپ کسی بھی فصل کے متعلق اگر آپ کو کوئی کوئسچن ہو, کوئی سوالات ہو, کوئی مسائل ہو تو آپ ہمیں کمنٹس میں بتائیں, ہم آپ کے کمنٹس کا جواب دیں گے. اور کسی بھی قسم کی فصل کے متعلق اگر کوئی بھی کسی بھی فصل کے متعلق اگر چاہتے ہیں کہ آپ کو ایسی ویڈیو چاہیے تو آپ ہمیں کمنٹس کریں, ہم آپ کو بتا دیں گے. سب سے پہلے جو ہے نا, ہم نے گندم کی پیداوار زیادہ حاصل کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے, ہمیں گندم کی پیداوار میں اضافے کے لیے ہماری جو فصل ہے اس کے شگوفے زیادہ ہوں گے. اگر ہماری فصل کے ٹلر زیادہ ہوں گے ہماری پیداوار میں بہت زیادہ اضافہ ہوگا, سٹے زیادہ ہوں گے اور ہماری پیداوار میں اضافہ ہوگا. اس کے لیے کیا کرنا چاہیے جو ہے نا, پہلے جو 60 دن ہیں وہ گندم کی فصل کے لیے وہ بہت ہی اہم ہیں. اگر آپ نے نیچے فاسفورس کھاد استعمال کی ہے, اس کے بعد جو ہے نا آپ نے یوریا کھاد اور سلفر اور پوٹاش کا استعمال کیا ہے تو آپ کے یقیناً آپ کو اس کا رزلٹ مل گیا ہوگا اور مل رہا ہوگا, ٹلر آپ کے زیادہ بنے ہیں. اگر آپ نے سلفر کا استعمال فاسفورس کا استعمال نہیں کیا, شروع میں ڈی اے پی نہیں ڈالی تو آپ دوسرے پانی پہ آپ اس کو استعمال کرنا چاہیے فاسفورس کو. اس کے بعد 60% جو ہے نا یوریا آپ استعمال کریں. جتنا آپ جو ہے نا گندم کی فصل کو یوریا زیادہ ضرورت ہوتی ہے. اس کے بعد جو ہے نا آپ نے کیا کرنا ہے, پوٹاش کا استعمال کریں. اگر آپ پوٹاش کا استعمال کریں گے تو آپ کی فصل جو ہے نا وہ زیادہ دانوں کی مقدار زیادہ ہوگی اور دانے جو ہے نا وہ زیادہ بنیں گے اور وزنی بنیں گے, کوالٹی اچھی ہوگی. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا, سلفیٹ آپ پوٹاش استعمال کریں, سلفیٹ آپ پوٹاش استعمال کریں اور آپ کے جو ہے نا زیادہ شگوفے زیادہ بنیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کی زمین جو ہے نا ریتلی ہے تو آپ نیٹروفاس کا استعمال کریں. یہ چیزیں اگر آپ استعمال کریں گے, یہ چیزیں بہت زیادہ ضروری ہیں, یہ چیزیں استعمال کریں اور اپنے ٹلر بڑھائیں اور اپنی پیداوار میں اضافہ کریں. اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے. تھینک یو.